الحمدللہ پورے پاکستان جے عاشق رسولن کے دعوت پیش کروں تھا بڑا محرم شریف اساں دے ربر کامل پیر طریقت ربر شریعت ولی ابن ولی جگر غوش غوث العظم دستگیر چشم جناب قادریت جگر غوث غوث عاشق رشاہ جیلانی حضرت قبلہ مرشد کریم پیر سید محمد سخی سردار رشاہ جیلانی جے جو عظیم ان دیارے تھے بیان آئینی مرشد ربر تواسا دستگیر جی بلا میں بلا دعا فرمائی دا انشاءاللہ دہ محرم شریف مرشد جی دربار تھے حضوری بھرے تواسا پانیو رب سا جنگو بھرینا سے پرین جی بچہ جی سکے انشاءاللہ تواسا دہی محرم شریف جو دیارو ہوگے مجھے رب حسین جی گبر جو دیارو ہوگے آئین تو اسا جی رب مرشد محمد عاشق رشاہ جیلانی جی آستان ہوگے آئین حضرہ تو اسا جی مرشد سکی سردار رشاہ جی السلام علیکم.